के तशना लब के लिए बहता हुआ दरिया भी थे। इसलिए जिंदा होगी मैं बोल रहा हूँ, दुनिया किसी गूगे की कहानी नहीं लिखती। अल्लाह का हो गया, अल्लाह उसका हो गया। आपकी मुकम्मल तालीम जामिया मिफ्ताहुल उलूम में हुई। अखलाक हसना के धनी, दिल के गनी, शराफत और बुजुर्ग की आपकी चादर थी। अब मैं प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए जामिया इस्लामिया मुजफ्फरपुर आजमगढ़ से तशरीफ लाए हैं मोहम्मद अबूजर साहब। आए जामिया इस्लामिया मुजफ्फरनगर आजमगढ़ की रहनुमाई करेंगे। ये बता दें कि पहली घंटी जो बजती है वो वार्निंग बेल होती है, 4 मिनट आपका पूरा होता है। दूसरी घंटी जो बजती है आपका समय समाप्त होता है, उसके बाद भी आपको 15 सेकेंड मिलता है। 5 मिनट 15 सेकेंड होने के बाद आपका 5 नंबर कटेगा। हर 15 सेकेंड पे 5 नंबर कटेगा। 6 मिनट पूरा होने पे आप इस मुकाबले से बाहर हो जाएंगे। मतलब 5 मिनट 15 सेकेंड तक आप अपनी बात रख सकते हैं। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يخشى الله من عباده العلماء صدق الله العظيم اسٹیج پر جلوہ افروز علماء کرام اور معزز سامعین، اس مبارک محفل میں حضرت مولانا محفوظ الرحمن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی ہمگیر شخصیت اور ان کی خدمات کا تعارف اس مختصر سے وقت میں دریا کو کوزے میں بند کرنے کے مرادف ہے، مگر ایک طائرانہ نظر ڈالنے کی میں کوشش کر رہا ہوں۔ محترم بزرگوں اور دوستو، حضرت مولانا محفوظ الرحمن صاحب رحمۃ اللہ علیہ علم و فضل کا یہ آفتاب مئو شہر کے ماللہ ہٹی مداری میں 2 فروری 1969 عیسوی کو مولانا منظور الاحسان بن محمد کے گھرانے میں طلوع ہوا اور ابتدائی تعلیم گھر پر ہوئی، اور پھر جامعہ مفتاح العلوم میں اپنے وقت کی آبقری شخصیات سے فیضیاب ہو کر 1980 عیسوی میں مسند درس و تدریس پر متمکن ہوا، اور اس علمی خدمت کے ساتھ دوسری دینی، دعوتی، تصنیفی، معاشرتی اور جمعیتی خدمات کو انجام دیتے ہوئے یہ علم و فضل کا آفتاب اپنے مولا حقیقی سے جا ملا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ محترم حضرات، حضرت مولانا انقلابی عالم دین، خدا رسیدہ بزرگ، ولی صفت اور متقی و پرہیزگار انسان تھے۔ گہری دینی بصیرت، دور رس نگاہ کے حامل اور قائدانہ اوصاف کے مالک تھے۔ آپ کی شخصیت ہمگیر شخصیت تھی۔ آپ اپنی ذات میں ایک انجمن رکھتے تھے، اسی وجہ سے آپ مرجع خلائق بنے رہے۔ وَذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ، یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے، جسے چاہے عطا کر دیتا ہے۔ محترم حضرات، مولانا مرحوم ہندوستان کی قدیم و عظیم تاریخ ساز جماعت جمعیت علماء ہند کے ضلعی صدر، ریاستی نائب صدر اور مرکزی جمعیت کی مجلس عاملہ کے رکن تھے، اور مشرقی اتر پردیش کی مشہور دینی درسگاہ جامعہ مفتاح العلوم کے استاد حدیث اور مفتی اور شاہی جامع مسجد و شاہی عیدگاہ کے امام و خطیب بھی تھے۔ تواضع اور سادگی، منکسر المزاجی، خودداری و خدا اعتمادی اور سخاوت و فیاضی مولانا کی طبیعت ثانیہ تھی۔ مولانا علمی، سماجی اور سیاسی حلقوں کے علاوہ انتظامیہ اور افسران میں عزت و احترام کی نگاہ سے دیکھے جاتے تھے، اور ان کی رائے اور مفید مشوروں سے سارے عوام و خواص فائدہ اٹھاتے تھے، اور اسی وجہ سے وہ ہمیشہ مقبول رہے جب تک زندہ رہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ان اکرمکم عند اللہ یتقاکم، کہ تم میں سب سے زیادہ محترم مکرم وہ ہے جو تم میں سب سے زیادہ متقی و پرہیزگار ہے۔ مولانا کے اندر یہی تقوی و طہارت اور خود خشیت الہی تھی،
جو ان کو ہمیشہ اپنی اور سارے لوگوں کی اصلاح و درستگی کی طرف رواں دواں رکھتی تھی۔ مولانا کی خطابت میں اور یہی چیز ان کی واضح نصیحت میں، ان کی تقریر میں جلوہ گر تھی۔ وہ ہمیشہ ایک مثالی اور اسلامی معاشرہ دیکھنے کے متمنی تھے، اور آپ کی تمام حرکات و سکنات، آپ کا چلنا پھرنا اس کی غمازی کرتا تھا، اور یہ ساری چیزیں ایسے ہو جاتی من کان للہ کان اللہ لہ ومن تواضع للہ رفعہ اللہ، کہ جو اللہ کا ہو گیا اللہ اس کا ہو گیا، اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے تواضع اور خاصاری اختیار کرے اللہ اسے محترم اور بلند بنا دیتا ہے۔ محترم بزرگوں اور دوستو، لوگوں کی عقیدت و محبت اور مولانا کے جنازے میں لاکھوں لوگوں کی شرکت اس بات کی طرف اشارہ کر رہی ہے کہ مولانا کے اندر خلوص و الہیت و تقویٰ و طہارت کی صفت تھی۔ اسی صفت کو ہمیں اپنے اندر پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم نے یہ صفات اپنے اندر پیدا کر لی تو پھر ہم مولانا کے واقعی سچے خیر خواہ اور عقیدت مند ہیں۔ ورنہ سے پھر یہ محفل ہے، یہ مجلس ہے، یہ پروگرام، یہ مضامین سب بیکار ہیں، ان کا کوئی فائدہ نہیں، ان کا کوئی فائدہ نہیں، ان کا کوئی فائدہ نہیں۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ 4 منٹ 47 سیکنڈ میں نمائندگی کی انہوں نے جامعہ اسلامیہ مظفر پور کی۔ سچ ہے وہ قوم کی امانت تھا، سچ ہے وہ قوم کی امانت تھا، ہندو مسلم کے دل کی چاہت تھا، سونا سونا سا ہے چمن ہر سو جب سے وہ پاس وہ صاحب امانہ رہا، یعنی محفوظ خوش بیان رہا۔ یہ شعر ہے مولانا محفوظ الرحمان رحمۃ اللہ علیہ نمبر کا۔ مولانا صاحب کی حیات و خدمات کی تفصیلی جانکاری اگر آپ چاہتے ہیں تو امیر حمزہ صاحب کا اسٹال باہر لگا ہوا ہے، ان کی جیونی پر پوری کتاب ہے، یہ رسالہ ہے وارث اودھ کا۔ اب میں پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے جلال الدین صاحب سے گزارش کروں گا۔ جلال الدین جو مولوی سیکنڈ کلاس کے طالب علم ہیں جامعہ اسلامیہ فیض عام کے، زوردار تالیوں سے استقبال کیجئے دوستو۔ اخلاقی ہونی چاہیے، استقبال ہونا چاہیے ان نوجوانوں کا، ان بچوں کا۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حامدا ومصلیا اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انما یخشى اللہ من عباده العلماء، وقال النبي صلى الله عليه وسلم العلماء ورثة الانبياء، رواه ابو داود۔ ہمیں دنیا سے کیا مطلب؟ مدرسہ ہے وطن اپنا۔ ہمیں دنیا سے کیا مطلب؟ مدرسہ ہے وطن اپنا۔ مریں گے ہم کتابوں پر، ورق ہوگا کفن اپنا۔ کچھ ایسے ہی اٹھ جائیں گے اس بزم سے جن کو، کچھ ایسے ہی اٹھ جائیں گے اس بزم سے جن کو تم نے ڈھونڈنے نکلو گے مگر پا نہ سکو گے۔ جناب صدر، کرسی عدالت پر تشریف فرما حکم صاحبان، معزز سامعین کرام، آج کے اس تقابلی پروگرام میں منتخب کردہ موضوع ہے مولانا محفوظ الرحمن صاحب مفتاح رحم اللہ، شخصیت اور خدمات۔ حضرات گرامی، اللہ تعالی نے اپنے دین کی توسیع کے لیے بہت سے انبیاء علیہم السلام کو ایک بعد دیگرے اس دنیا یا فانی کے اندر بھیجا، لیکن آج سے 1400 سال پہلے یہ سلسلہ منقطع ہو چکا ہے۔ ایسی صورت میں توسیع دین کی ذمہ داری علماء کرام پر آتی ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امر کی رہنمائی کرتے ہوئے ارشاد فرمایا العلماء ورثۃ الانبیاء۔ ایسی صورت میں ذمہ داری علماء کرام کے سر پر آتی ہے، اور علماء کرام ہی انبیاء کے وارث ہیں۔ الحمدللہ کروڑوں کی تعداد میں علماء کرام اس ذمہ داری کو انجام دے رہے ہیں، اور کروڑوں کی تعداد میں علماء کرام اس فریضہ کو انجام دیتے ہوئے جا بحق ہو گئے ہیں۔ انہی میں سے ایک شخص ہے فضیلت الشیخ حضرت العلام حافظ و قاری جناب مولانا محفوظ الرحمن صاحب مفتاح رحم اللہ، نور اللہ مرقدہ، آمین۔ حضرات، اب ہم آپ کو لے چلتے ہیں مولانا مرحوم کی شخصیت کی جانب۔ آپ کا نصب نامہ کچھ اس طرح سے ہے، محفوظ الرحمن بن منصور الاحسان بن محمد۔ آپ کی ولادت شعبان 1378 ہجری مطابق 2 فروری 1959 عیسوی کو محلہ ہٹھی مداری مونات بھنجن میں ایک علمی گھرانے میں ہوئی، وہ اس طور پر کہ آپ کے والد اور دادا دونوں کو اللہ تعالیٰ نے علم سے نوازا تھا۔ آپ کی مکمل تعلیم جامعہ مفتاح العلوم مئو میں ہوئی، جہاں پر آپ نے مختلف اساتذہ کرام سے علم حاصل کی، اور جامعہ مفتاح العلوم سے ہی 1397 ہجری 1900
1978 ईस्वी में फरागत हासिल की। आप निहायत जिहानत व फितानत का हामिल थे। मौलाना मरहूम ने तालिब इल्म ही के जमाने में इतनी महारत हासिल कर ली थी कि आपने फरागत के बाद ही से जामिया मिफ्ताहुल उलूम मऊ में दर्स व तदरीस का सिलसिला शुरू किया, जिसमें मुख्तलिफ छोटी बड़ी किताबें पढ़ाने लगे और इफ्ता का काम भी बखूबी अंजाम देने लगे। और इसके साथ साथ बाद में आने वाले तालिबान उलूम नबविया के लिए ज़खीरा इल्म किताबी शक्ल में छोड़ गए, जिनमें से चंद मशहूर किताबें ये हैं, मसाइल ज़कात, मसाइल तिजारत, मसाइल हज व उमरा और मजमुआ शान नुज़ूल कुरान। हजरात, आप नाबिगाए रोजगार शख्सियत के हामिल थे और किसी भी दिल शिकन मामले में दिल बर्दाश्ता और कभी खातिर नहीं होते थे। आप एक कामयाब मुअल्लिम के साथ साथ बेहतरीन मुनज़्ज़िम और मुरब्बी भी थे। आपकी ज़ात में खुश अखलाकी, रास्तबाज़ी, खुददारी, जुरातमंदी, उलुल अज़्मी और खाकसरी जैसे बहुत से औसाफ यकजा हो गए थे। आप खुदा तरसी, हकनवाई, मेहमानदारी और दिल नवाजी को आपने अपना मशाल राह बनाया था। मौनाद भंजन के अवाम और खवास के दरमियान आपकी शख्सियत में मजबूत ने आपको जबरदस्त मकबूलियत से नवाजा था। हजरात, इन सब सिफात के बावजूद अल्लाह रब्बुल इज्जत का जो आम कैद कुरान हकीम में है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, यानी हर जानदार को मौत का मसा चखना है, इसके तहत आपका पैमाना हयात लबरेज हो गया और आप इस दारे फानी से 13 जून 2015 3:15 पर इसाल फरमाया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि मौलाना मरहूम को जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए और मौलाना की कब्र को जन्नत का बाग बनाए और मौलाना के मुतालिकीन को सब्र जमील की तौफीक बख्शे, आमीन या रब्बल आलमीन। आखिर में मैं इस शेर के साथ रुख्सत होता हूँ, दारे फना से दारे बका आज चल बसा, दारे फना से दारे बका आज चल बसा, शहरे मौ से इल्म का सरताज चल बसा, अखलाक पेश करके वो हर एक मकाम पर, अखलाक पेश करके वो हर एक मकाम पर, आगोश लहद पाक में अलहाज चल बसा, राह तरीक सबको दिखा कर वो अन करीब, राह तरीक सबको दिखा कर वो अन करीब, गम दे के दिल को साहिब मिनहाज चल बसा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 5 मिनट 3 सेकंड में जामिया इस्लामिया फैजियाम की रहनुमाई की जलालुद्दीन ने। आइए, अब वक्त शुरू होता है ऑडियंस क्विज का। नियम आपको बता दिया गया है, आप घबराए ना, असर की अजान इंशाल्लाह 4:30 पे होगी, जमात 4:45 होगी सामने वाली मस्जिद में, इमाम साहब यहाँ तशरीफ फरमाए। सईदी ग्रुप का कोषाध्यक्ष कौन है? 30 सेकंड आपको। माता आ जाइए भाई, क्या बात है, जबरदस्त क्लैपिंग होनी चाहिए। सिर्फ 3 हाथ उठाए और जवाब सामने है, 2-3 घंटे से सारे लोग देख रहे हैं। आ जाइए, आप मंच पे है। सईदी ग्रुप का कोषाध्यक्ष मोहम्मद सोहेल, कोषाध्यक्ष सईदी ग्रुप, सही जवाब। ये नाम क्या है? मेहताब आलम। मेहताब आलम साहब, यकीनन एक एक चीज पे नजर रखते हैं आप। आइए, मौलाना खुर्शीद अहमद साहब के दस्त मुबारक से आप अपना इनाम ले, जोरदार तालियों से इस्तकबाल कीजिए दोस्तों। आइए, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए अब मैं वलीउर रहमान से गुजारिश करूंगा। वलीउर रहमान ये मदरसा जामिया नूरुल इस्लाम वलीपुर की नुमाइंदगी करेंगे। वलीउर रहमान, वक्त है 5 मिनट, आपका वक्त शुरू होता है अब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। दफ्तर हस्ती में थी जर्री वरक तेरी हयात, थी सरापा दीन दुनिया का सबक तेरी हयात। हजरात हाजरीन, मुअज़्ज़ज़ सामईन, मुहसिनीन व मुखलिसीन, उलमाए किराम और मुंतदिमीन एवाम,
ہمارا یہ شہر مئو ہندوستان کا مشہور علمی و صنعتی شہر ہے. بڑے بڑے علماء فضلہ کو پیدا کرنا اس سرزمین کا ترہ امتیاز رہا ہے. یہاں کی محدثانہ بصیرت، فقیہانہ جلالت عالم اسلام کے گوشے گوشے میں شہر آفاق کی حیثیت رکھتی ہے. اسی شہر کی ایک انتہائی موقر شخصیت مولانا محفوظ الرحمان صاحب مفتاحی نور اللہ مرقدہ کی تھی. حضرت والا بچپن ہی سے بھولے بالے فرشتہ صفت انسان تھے. لہو و لعب سے اجتناب آپ کی عادت تھی. طالب علمی کے دور میں ہم عصروں میں ممتاز رہے. چنانچہ کم عمری میں قرآن کے ججد حافظ سبع اور عشرہ کے نام اور قاری خوشی لہا ہوئے. جامعہ مفتاح العلوم مئو، جس کو بین الاقوامی القائدانہ اصحاب کی حامل شخصیات سے نسبت رہی ہے، موصوف نے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے اسی جامعہ کا انتخاب فرمایا اور جملہ علوم و فنون سے 1978 عیسوی میں فراغت حاصل کی. جامعہ سے فراغت کے بعد 1980 میں حضرت مشغل درس و تدریس سے وابستہ ہو گئے اور جلد ہی تفسیر و حدیث، فقہ و فتاوا کے فخر امام استاد بنے. حضرت والا مولانا موصوف معزز حاضرین، حضرت والا تفسیر و حدیث کے فخر امام استاد بنے. افہام و تفہیم کا مادہ غضب کا تھا، مسائل کو ٹھہر ٹھہر کر سمجھانے اور طلبا کو مطمئن کرنے کا من کا حاصل تھا. حضرت والا 1997 میں جامع مسجد شاہی کٹرا کے امام و خطیب منتخب ہوئے. اس اہم کام کو تاحیات انجام دیا. آپ دینی، ملی، قومی، سماجی شخصیت کے حامل، بہت سی خوبی اور اوصاف حمیدہ میں کامل، نیز حق شناس، شیر گفتار اور خطیب بے باک تھے. مسلمانوں کے درمیان اتحاد و اتفاق پیدا کرنے اور مختلف مکاتب فکر کے علماء اور سربراہ اردہ حضرات کو ایک پلیٹ فارم پر لانے کی سعی مسعود کی. حضرت والا اپنی ذات میں فرد فرید ہونے کے ساتھ ایک انجمن نہیں بلکہ انجمن ساز تھے. ایک آدمی نہیں، ایک اکیڈمی تھے. اخلاق حسنہ کے دھنی، دل کے غنی، شرافت و بزرگی آپ کی چادر تھی. معزز حاضرین، آپ کی خدمات اور حسن کارکردگی علاقائی و غیر علاقائی سب کو جامع تھی. اپنے اخلاق و محبت، اثار و قربانی کے ذریعے فتنہ و فساد، نفرت و عداوت، غفلت و جہالت، ظلمت و ضلالت کی آگ بجھانے میں کارہائی نمایاں انجام دیے. حضرت والا صرف قوم و ملت کے پاسباں نہیں بلکہ مئو ضلع کے مفتی اعظم تھے. دل امام ہی نہیں بلکہ مرکزی امام تھے. صحت و عدالت کی کشمکش میں کافی دنوں تک مبتلا رہے. افسوس کی طویل عدالت کے بعد 13 جون 2015 کو یہ آفتاب و مہتاب غروب ہو گیا. ناچار قضاء و قدر کے فیصلے پر سر خم کرنا پڑا. مولانا مرحوم جامعہ مفتاح العلوم مئو شاہی کٹرا کے احاطہ میں اپنے شیوخ و اکابر کی بغل میں مدفون ہوئے. میں شعر کے ساتھ رخصت ہوتا ہوں. خدا کی رحمتیں تیری لحد پر سایہ فرمائیں، خدا کی رحمتیں تیری لحد پر سایہ فرمائیں، ہمیشہ تیری تربت پر فرشتے پھول برسائیں. وآخر دعوانا الحمد. 5 منٹ 14 سیکنڈ میں انہوں نے مدرسہ جامعہ نور الاسلام ولید پور کی نمائندگی کر دی. اب نماز میں 1-2 منٹ وقت ہے. میں سالم بھائی سے چاہوں گا، یہ محمد سالم، مولوی محمد سالم صاحب آئیں اور جلدی سے ایک سوال آپ یہاں سے داغ دیں. ایک ایک منٹ کا فائدہ لیا جائے.
ایک سوال ہے جی، استاد محترم مولانا محفوظ الرحمان صاحب افتائی کی ولادت با سعادت کہاں ہوئی؟ دوسرے نمبر پہ آپ آتا تھا، آپ نے یہاں سے کون آتا تھا؟ آپ سے آدمی صاحب جی، نام کیا ہے آپ کا؟ ضیاءُ الرحمان صاحب، انہوں نے صحیح آنسر دیا ہے، زوردار تالیوں سے استقبال کیجیے دوستوں، اور جناب مولانا مسعود الرحمان صاحب کے دست مبارک سے انہیں انعام و اکرام بھی دیا گیا۔ 20 منٹ کے لیے اب پروگرام روکا جا رہا ہے، چونکہ اذان ہونے کا وقت ہو گیا۔ ایک اور گزارش ہے، جو مہمان جس نشست پہ ہیں نماز کے بعد ان کو وہی نشست ملنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ اور اس بیچ ہمارے والنٹیئر سے گزارش ہے کہ جو بچے جو پارٹیسپیٹ ہیں، اب مدرسے کے جو 15 اسٹوڈنٹ ہیں، ان کو یہیں آپ لوگ ناشتہ کرا دیجئے، مہمان کو بعد میں ناشتہ کرایا جائے گا۔ رحمانیہ کی نمائندگی کرنے کے لیے محمد عمیر سے گزارش کروں گا کہ آئے اور 5 منٹ میں اپنی بات کو رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمد ونصلی علی رسول کریم، اما بعد، فقد قال اللہ تعالی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انما یخشی اللہ من عباده العلماء ان اللہ عزیز غفور، صدق اللہ العظیم۔ اٹھا سر سے ہمارے آہ ایسا ذل ربانی، اٹھا سر سے ہمارے آہ ایسا ذل ربانی، وہ جس پر ناز کرتی ہے صدا تعریف انسانی، اٹھا در اصل حزب اللہ کی تفسیر قرآنی، اٹھا در اصل حزب اللہ کی تفسیر قرآنی، رہا تا عمر نصب العین جس کا دیک سلطانی، اسی کو دیکھ کر آتی ہے سمجھ دین و شریعت کی، اسی کو دیکھ کر آتی ہے سمجھ دین و شریعت کی، کہ یہ اسلام کیا ہے اور کیا شے ہے مسلمانی۔ حضرات سامعین اور صدر جلسہ، میں حیران و پریشان ہوں کہ اس مختصر سے وقت میں ایسے عظیم الشان شخصیت کی حیات و خدمات پر کس طرح گفتگو کروں، سمجھ میں نہیں آتا کہ داستان کا آغاز کہاں سے کروں اور کیسے کروں، اس کی کن کن خوبیوں کو بیان کروں اور کن کن خصوصیات کو نظر انداز کروں، اس کی علمی سرگرمیوں کا تذکرہ کروں یا رفاہی کارناموں کی رودار سناؤں، اس کی فتاوا نویسی کی سیر کراؤں یا تقریری فضاؤں میں پرواز کراؤں، الغرض سمجھ میں کچھ نہیں آتا کہ چھیڑوں داستان کیسے۔ ملت کے نوجوانوں، حضرت مولانا مفتی محفوظ الرحمان صاحب مفتاحی، جنہیں مرحوم کہتے ہوں آخر نبیدہ پر برنجیدہ اور جگر پاسیدہ ہے، جن کی شخصیت کسی تعارف کی محتاج نہیں، بلکہ آپ جہاں منظور خدا تھے وہی منظور ہم وہ انسانی بھی تھے، آپ صورت نبیا کے سچے خادم تھے، آپ کے کلاسل لیلائی کے پیکر تھے، آپ علم و عمر کے آفتاب و مہتاب تھے، آپ کے کتابت کی سستگی اور سبکتگی سے ہزاروں بندگان خدا کو فکری غذا اور روحانی توانائی حاصل ہوتی تھی، آپ نہایت کم کو منکسر مزاج اور سادہ لو اور قومیت کا درد رکھنے والے انسان تھے۔ محترم حضرات، آپ کی ذات خنجر چلے کسی پہ تڑپتے امیر کی حقیقی مثال تھی، آپ انسانیت کے غمخوار مظلوموں کے مددگار تھے، آپ نے بگڑے ہوئے معاشرے کی اصلاح کی اور تڑپتی ہوئی انسانیت کی مسیحائی کی۔ حضرات گرامی، حضرت مولانا کی خدمات کو کہیں فراموش نہیں کر سکتا، آپ کی تقریباً 35 سال ہے مرسے میں افتاح العلوم کی تدریسی اور فتاوی نویسی کی خدمات کو بلایا نہیں جا سکتا، آپ کی تقریباً 18 سال ہے جامع
इस्लाम में मजीद शाही करने की मातो खिलाफत को बुरा नहीं जा सकता। मिल्लत के पासवानों अरे मुफ्ती साहब के अंदर कौमी अमीली और रफाई जज्बा मौजूद था। यही वजह थी कि आप हमेशा रफाई तंजीम जमीयतुल उलमा से मुंसलिक रहे और एक अहम रुकने की हैसियत सरगर्म रहे। आप सदर जमीयत मौलाना सैयद अहसन मंदी साहब अहमद बरकानी को से ताल्लुक रखते थे। मोहतरम हजरात आप मजहब से ऊपर उठकर ईसाइत की बात करते थे। यही वजह थी कि आपकी जात हिंदू मुस्लिम हर एक के नजदीक थी। मैं बोलती आप चाचा को आप चाचा को भी कलर की निगाह से देखे जाते थे। मिला के इस्लाम का जो रसन आप था जो सन 1959 ईस्वी में मऊ शहर के अंदर दुलू हुआ था अपने वतन असली से काफी दूर लखनऊ के एक हॉस्पिटल में 13 जून 2015 ईस्वी को गुरु हो जाता है। अल्लाह ताला माना मरहूम को अपनी रहमतों के साए में जगह दे, आमीन। मैं सर के साथ अपनी बात खत्म करता हूँ। नाले कर लेने दे लीला न छेड़े अहबाब, नाले कर लेने दे लीला न छेड़े अहबाब, जब्त करता हूँ तो तकलीफ से वह होती है। मोहम्मद उमैद मदरसा अरबिया रहमानिया रहमानिया नगर वलीदपुर की नुमाइंदगी कर रहे थे। 4 मिनट 2 सेकंड में अपनी बात खत्म की। अब मैं मदरसा जामिया मदरसा एसातुल उलूम पूरा मालूमपुर तिजापरपुर नुमाइंदगी करने के लिए सरफराज अहमद साहब आए और 5 मिनट में अपनी बात को रखें। نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد معزز علماء کرام سرکردہ شخصیات بزرگوں اور دوستوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اس دنیا آب و گل کا یہ محکم دستور ہے کہ یہاں ہر آنے والا جانے کے لیے ہی آیا حیات مستعار کے شب و روز تمام ہونے کے بعد پیوند خاک ہونا ہر ذی روح کا مقدر ہے دوام و خلود اور ابدیت و ہمیشگی صرف ذات حق جل مجدہ کی شایان شان ہے جیسا کہ کلام الہی کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام اس کا ناطق ہے موت و حیات خالق کائنات کی قدرت کاملہ کا اظہار اور بندوں کی عاجزی وہ بے بسی غماز ہے خلق خدا میں کوئی اپنے مقام و مرتبہ اور جاہ و منصب میں کتنا ہی بڑا ہو بہر صورت اس کو قضا و قدر کے فیصلے کے سامنے سر نگوں ہو کر لقمہ اجل بننا ہی پڑتا ہے لیکن یہی موت کسی کے حق میں پیغام فنا اور کسی کے حق میں حیات جاویدہ ہوا کرتی ہے حضرات اسلامی تواریخ میں ایسے بہت سے افراد گزرے ہیں جن کی موت پر زمین و آسمان نے بہت آنسو بہائے کیونکہ وہ اپنی ذات میں ایک انجمن اور اوصاف میں ہما جہت تھے کچھ ایسے بھی اس بزم سے اٹھ جائیں گے ایک دن تم ڈھونڈنے نکلو گے مگر پا نہ سکو گے محترم حضرات ایسے ہی ہما جہت اور ہما گیر خوبیوں کے مالک باکمال اور باقفیض لوگوں میں مسترد عالم دین حضرت مولانا قاری محفوظ الرحمن صاحب مفتاحی رحمت اللہ علیہ تھے جو عرف عام میں امام صاحب کے نام سے مشہور و معروف تھے میں اس مختصر سے وقت میں ان کی کن کن خوبیوں اور کن کن خدمتوں کو بیان کروں اور ان کو نظر انداز کروں کیونکہ نہ ہم کہہ سکیں گے نہ تم سن سکو گے بہت ہے بہت داستان محبت چنانچہ مذکورہ ذات عالم ربانی مؤید مذہب نعمانی تھی ان کی پیشانی پر سجدہ کی نشانی اور چہرے پر نور خدا کی تابانی تھی ان میں عہد کہولت میں بھی شباب کی سی جولانی اور عزم و حوصلہ میں جوان مردوں کی جوانی تھی ان کی زیارت باعث شادمانی اور سرابہ سنت کی نشانی تھی ان سے ملاقات پر اظہار خندہ پیشانی پھر خدا کی یاد دہانی تھی محترم حضرات امام صاحب علیہ الرحمہ بڑے حلیم و بردبار اسلاف کی روایات کے علم بردار اصلاح معاشرہ کے لیے قربان کرنے والے اپنے لیل و نہار اور میدان علم و فضل کے شاہ سوار تھے آپ کی زندگی زہد و تقویٰ کی آئینہ دار تھی آپ نگاہ بلند سخن دل نواز جبر و سوز کے حامل اور قوم و ملت کے مخلص خادم تھے آپ کی شخصیت ہما جہت قوم و ملت کا وقار علم و تقویٰ کا پیکر اور اخوت و بھائی چارگی کی پیغامبر تھی جو کسی میرے کارواں کے
اپنے چند لمحوں میں پیش کر دیا کرتے تھے اور آپ کے پیش کرتا حل بلا تفریق مذہب و مسلک تمام لوگوں کے نزدیک قابل قبول ہوا کرتے تھے۔ نیز آپ ضلع انتظامیہ کے دوش بدوش ضلع مسائل کا تصفیہ بھی انجام دیا کرتے تھے، جس کی وجہ سے افسران بھی آپ کی بے انتہا قدر کرتے تھے۔ آپ نے جامعہ مفتاح العلوم میں کچھ عرصہ محتمل اور کثیر عرصہ نازل تعلیمات کے فرائض انجام دیے، جس میں آپ کی کلندرانہ شان نمایاں تھی۔ آپ جامعہ کی مجلس عاملہ کے ممبر اور مالیاتی کمیٹی کے خصوصی رکن تھے، جہاں آپ نے ایک طرف قال اللہ وقال الرسول کی صداؤں کو تقریباً 36 سال تک بلند کیا تو دوسری طرف شاہی جامع مسجد اور عیدگاہ میں تقریباً 20 سال تک علم خطابت بلند کیا۔ وہی تیسری طرف نماز کا مسلم طریقہ، مسائل تجارت، مسائل حج و عمرہ اور قرآن کا شان نزول جیسی اہم تصانیف رقم کی۔ ان سب کے ساتھ ساتھ موصوف اپنے دور اندیشی کی بنا پر 2003 میں مسلمانان ہند کی سب سے مستند تنظیم جمعیت العلماء کے ضلع صدر اور عوامی و سماجی خدمات کی بنا پر 2008 میں صوبائی نائب صدر نامزد ہوئے۔ لیکن افسوس کہ علم و حکمت کی کرنیں بکھیرنے والا یہ آفتاب 13 جون 2015 بروز سنیچر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے غروب ہو گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آ رہی ہے یہ صدا اب ہر درو دیوار سے، آ رہی ہے یہ صدا اب ہر درو دیوار سے، گلشن اسلام کا وہ باغ بجاتا رہا۔ واخر دعوانا ان الحمد۔ 5 منٹ 8 سیکنڈ میں مدرسہ احساس العلوم پورا معروف کی نمائندگی کنہوں نے؟ زندگی ایسی جیو کہ دشمنوں کو رشک ہو، زندگی ایسی جیو کہ دشمنوں کو رشک ہو، موت ہو ایسی کہ دنیا دیر تک ماتم کرے۔ آئیے دوستو، اب تقریر کا سلسلہ یہاں سے ختم ہوتا ہے۔ ہمارے حکم حضرات اپنی لسٹ پیش کر رہے ہیں، انشاءاللہ اسے ابھی التمس بھائی پلس کر کے ڈیوائیڈ کر دیں گے، اس کا پرسنٹیج نکل جائے گا۔ تب تک کے